बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूँ मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहल खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को एक बहुत बड़ी ऑफ़र, एक बहुत बड़ी कॉल दी गई है और अब इस कॉल पर इमरान खान लंका ढाने को तैयार हो चुके हैं। ये बहुत बड़ी खबर है, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और इमरान खान के अब तक के तमाम सरप्राइजेस में से ये एक बहुत बड़े सरप्राइज के तौर पर खबर सामने आई है। और इस हवाले से क्या आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने सियासी मुखालिफिन को एक मरतबा फिर सरप्राइज़ करेगी, जिस तरह इमरान खान ने आर्मी चीफ की तैनाती मौखर करके सबको सरप्राइज़ किया, जिस तरह इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज सबको सरप्राइज़ किया। अब तीसरा सरप्राइज़ क्या हो सकता है, ये बड़ा दिलचस्प मामला है। जबकि शेख रशीद ने नामालूम को घेर लिया है और किस तरह से शेख रशीद अब इस सारे मामले में नामालूम लोगों के खिलाफ उठ खड़े हुए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल कमेटी के फैसले के बाद शेख रशीद का नामालूम के खिलाफ खुल कर आना ये किस तरह का रुख इख्तियार करेगा। जबकि IMF के मामले पर एक ऑडियो लीक हुई थी जिसमें शौकत तरीन खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के वज़राए ख़जाना से गुफ्तगू कर रहे थे और क्या शौकत तरीन को एक और शहबाज गिल बनाने की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। इस हवाले से भी चीज़ें आपके सामने रखनी है। तीन बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, जल्दी जल्दी हम खबरों को कवर करेंगे। सबसे पहले तो शेख रशीद साहब ने एक दरख्वास्त दी है और ये दरख्वास्त SHO थाना कोहसार इस्लामाबाद को दी गई है और शेख रशीद अहमद ने फ़ोन पर मिलने वाली धमकियों के खिलाफ आज थाना कोहसार में बाकायदा बाज़ाब्ता दरख्वास्त जमा करवाई है। ये हैंड रिटन दरख्वास्त है, 22 सितंबर 2022 की तारीख़ है और इसमें लिखा है कि मुझे कई रोज़ से कत्ल और अगवा की फ़ोन पर धमकियाँ मिल रही हैं, दर्ज झेल नंबर हैं। अब ये जो नंबर्स हैं इनमें दो नंबर तो 10334 वाले कोड से और 10335 वाले कोड से नंबर हैं, जबकि एक नंबर है 0999 और चौथा नंबर प्राइवेट है और पांचवा नंबर 0971 है। यानी ये मुख्तलिफ कुछ नंबर्स हैं जिनमें अननोन नंबर्स की कॉलें भी हैं। मुतलका इदारों को भी मैसेज कर दिया है, एहतियातन तहरीर आपको लिख रहे हैं ताकि बवक्ते ज़रूरत काम आ सके। बकलम खुद शेख रशीद अहमद और उन्होंने अपने सिग्नेचर भी किए हैं। और ये जो दरख्वास्त जमा करवाई है, इससे पहले आपको याद होगा कि इमरान खान साहब ने कहा है कि जो नामालूम नंबर से कॉल करे, जो धमकी दे उसे वापस धमकी दो, जो डराए उसे वापस डराओ। अब ये बदमाशी नहीं चलेगी। इसके साथ ही साथ लीगल कमेटी ने एक जानिब आर्मी चीफ की तैनाती का मामला अदालतों में ले जाने का फैसला किया है कि एक मफरूर इश्तिहारी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की भी खिलाफ वर्जी है, वो किस तरह से ये अहम तरीन मुल्की सलामती के फैसले कर सकता है। उसी लीगल कमेटी के इजलास में इमरान खान साहब ने मंजूरी दी थी कि एक तो शहबाज गिल के खिलाफ जो तशद्दुद का केस है वो मंतकी अंजाम तक पहुंचाना, ये नहीं कि शहबाज गिल को रिलीफ मिला और रात गई बात गई। दूसरा, अननोन नंबर से जो कॉलें आती हैं इस मामले को भी अदालत लेकर जाना है और इमरान खान बेशक बैकडोर बहुत से राब्ते हो रहे हो, बेशक बैकडोर बहुत सी कोशिशें हो रही हों, इमरान खान इस वक्त किसी अपने असूल पर, किसी अपने नैरेटिव पर कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है। अब यहाँ पर कुछ और चीज़ें भी हैं। टेलीफोन कॉल के मामले में शौकत तरीन साहब और FIA साइबर क्राइम का जो केस है वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर ख़जाना को कॉल करके IMF प्रोग्राम लेने से इनकार करने के इल्ज़ाम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर और साबिक वफाकी वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन FIA के साइबर क्राइम विंग को मुतमईन ना कर सके। ये FIA के ज़राए ने जियो को खबर दी है और ज़राए FIA के मुताबिक शौकत तरीन इंक्वायरी टीम के सामने पेश होकर इंक्वायरी में शामिल हुए। शौकत तरीन दूसरा नोटिस मिलने पर बुध की शाम FIA साइबर क्राइम विंग पहुंचे और इंक्वायरी टीम के सामने पेश हुए। शौकत तरीन के शाम 5 बजे के बाद आने पर FIA स्टाफ को दोबारा ऑफिस आना पड़ा। डेप्यूटी डायरेक्टर मोहम्मद अयाज और इंक्वायरी ऑफिसर मुनीब अहमद ने शौकत तरीन से सवालात किए।
FIA ذرائع کے مطابق سابق وزیر خزانہ شوکت ترین ٹیلی فونک کال سے متعلق انکوائری ٹیم کو واضح جواب نہ دے سکے۔ شوکت ترین سوالات ساتھ لے گئے اور کہا کہ وکیل سے مشورہ کر کے جواب دوں گا اور انکوائری کے لیے دوبارہ بھی شوکت ترین کو طلب کیا جائے گا۔ یہ FIA کے ذرائع نے کنفرم کیا ہے اس وقت حکومت کے سب سے پسندیدہ چینل کو۔ اب یہ چیز جو ہے یہ آگے چل کر کیا کرنا چاہ رہی ہے امپورٹنٹ گورنمنٹ، کیونکہ شوکت ترین آلریڈی ایک آلٹرنیٹو اکنامک پلان پر کام شروع کر چکے ہیں۔ پہلے 100 ڈیز کا جو پلان ہے، اگر عمران خان پرائم منسٹر ان ویٹنگ ہیں تو شوکت ترین وداؤٹ ڈاؤٹ فائنانس منسٹر ان ویٹنگ ہیں، اور وہ اپنی ٹیم پر اپنی تمام تر چیزوں پر کام شروع کر چکے ہیں۔ اب یہاں پر سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے PTI کو ایک بڑا اہم مشورہ دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف کو قومی اسمبلی میں واپسی کا مشورہ دے دیا ہے۔ PTI اراکین قومی اسمبلی سے مرحلہ وار استعفوں کی منظوری کے خلاف درخواست پر سماعت چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے کی۔ سپریم کورٹ نے PTI کو مرحلہ وار استعفوں کی منظوری کے خلاف درخواست تیار کرنے کا ایک اور موقع دیتے ہوئے کہا ہے کہ مرحلہ وار استعفوں کی منظوری سے متعلق ہائی کورٹ کا حکم واضح ہے۔ اسپیکر کے مرحلہ وار استعفے منظور کرنے کی قانونی حیثیت ہے۔ عدالت کا کہنا ہے کہ بظاہر اسپیکر کے اختیار میں مداخلت سے آرٹیکل 69 متاثر ہو سکتا ہے۔ عدالت کو مطمئن کریں کہ ہائی کورٹ کے حکم میں کیا کمی ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ عوام نے آپ کو 5 سال کے لیے منتخب کیا ہے۔ PTI پارلیمنٹ میں اپنا کردار ادا کرے، پارلیمان میں کردار ادا کرنا ہی اصل فریضہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ کروڑوں لوگ اس وقت سیلاب سے بے گھر ہو چکے ہیں۔ سیلاب متاثرین کے پاس پینے کو پانی ہے، نہ کھانے کو روٹی۔ بیرون ملک سے لوگ متاثرین کی مدد کے لیے آ رہے ہیں۔ ملک میں معاشی حالات بھی دیکھیں۔ PTI کو اندازہ ہے کہ 123 نشستوں پر ضمنی انتخابات کے کیا اخراجات ہوں گے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے گہرائی سے قانون کا جائزہ لے کر فیصلہ دیا۔ اسپیکر کے کام میں اس قسم کی مداخلت عدالت کے لیے کافی مشکل کام ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے، یعنی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے اوپر سپریم کورٹ میں ہے، تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے تحریک انصاف کو ایک بار پھر قومی اسمبلی میں واپسی کا مشورہ دیتے ہوئے سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی ہے۔ اب اس سب کے اوپر، اس آفر کے اوپر، اس مشورے کے اوپر، اس ایڈوائس کے اوپر، جو مرضی آپ اسے کہہ لیں، کال کہہ لیں، کچھ بھی کہہ لیں، پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے فیصل جاوید صاحب کا ایک رد عمل آیا ہے، اور اس پر انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے وہ یہ ہے کہ قومی اسمبلی میں واپس جانے والا مشورہ مناسب ہے، یعنی کہ یہ ایک بڑا ریزنیبل مشورہ ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ معاملہ کیا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے واپس جانے کا کہا ہے، مین کے کال دی ہے یا ایڈوائس دی ہے، اس پر فیصل جاوید کا بیان آنے سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ ڈسکشنز چل پڑی ہیں، اور یہ آپشن بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے آن ٹیبل ہے۔ اور اگر عمران خان صاحب یہ کرتے ہیں تو یہ بھی ایک ایسا پولیٹیکل موو ہوگا جو لنکا ڈھانے کے مترادف ہوگا، اور مخالفین کو پھر سمجھ نہیں آئے گی کہ عمران خان کیسا پولیٹیکل پتہ پھینک چکے ہیں۔ اس کے لیے سمجھنا ہوگا کہ اس وقت امپورٹڈ حکومت چاہ کیا رہی ہے، ان کے ذہن میں کیا ہے۔ ایک تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان اسمبلی سے باہر رہیں تاکہ وہ ہر طرح کا بل جو ہے وہ آسانی سے پاس کر سکے۔ دوسرا وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان ریزسٹ کریں اور عمران خان کے انسٹیٹیوشنز کے ساتھ کلیشز جو ہیں وہ اپنے عروج پہ پہنچ جائیں، اور عمران خان اداروں کے ساتھ ٹکراؤ کی سیاست پر عمل پیرا ہو جائیں۔ اور کورٹس کے ساتھ جو کلیش 9 اپریل کو جو رات کو عدالتیں لگی تھیں، اس کے بعد عمران خان کی سپیچز سے جو ایک عدالتوں کے ساتھ کلیش پیدا ہونے کا امکان پیدا ہوا تھا، وہ تو عمران خان صاحب نے نہیں کیا۔ آج انہوں نے اعلان بھی کر دیا کہ میں نے جس سے جنگ نہیں لڑنی وہ عدلیہ ہے، اور یہ انہوں نے آج عدالت میں پیشی کے بعد بھی کہہ دیا۔ تو عمران خان اس جنگ کو تو ٹال چکے ہیں، وہ پکی پکی ٹل گئی عدلیہ کے ساتھ جنگ۔ اب سیکنڈ اپرچونٹی PDM اور اس ٹولے کے لیے یہ ہے کہ جی آرمی PTI کلیش ہو جائے، کیونکہ یہ خود تو عمران خان کو شکست دے نہیں سکتے۔ اب اگر عمران خان اس سے بچ جاتے ہیں تو یہ PDM کے لیے ایک بہت بڑا لاس ہوگا، اور وداؤٹ ڈاؤٹ انسٹیٹیوشنز کے لیے، پاکستان کے لیے، اور فارمر پرائم منسٹر عمران خان اور ان کی پالیٹکس کے لیے یہ بہتر ہوگا۔ اور جس طرح سے انہوں نے بہترین انداز میں عدلیہ سے ٹکراؤ اوائڈ کیا ہے، اسی طرز پر یہ معاملہ، اور اب ایسا لگ رہا ہے کہ چیف جسٹس کا یہ مشورہ بھی بڑا اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ جس طرح سے چیزیں تیزی سے بدل رہی ہیں تو سینیریو بھی بہت تیزی سے بدل رہا ہے، اور اس سب کے اندر پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہونا، جبکہ لانگ مارچ کی خان صاحب کی آلریڈی اسٹریٹجی ہے، 4 طرف سے گھیرنے کی اسٹریٹجی ہے۔ اس دفعہ امپورٹنٹ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ نفری کہاں پہ تعینات کرنی ہے اور اسلام آباد کو کہاں سے بند کرنا ہے۔ اس مرتبہ پھر انہیں سب کچھ ہی بند کرنا پڑے گا، لیکن یہ خود بند ہو جائیں گے۔ امید یہ ہے کہ یہ عمران خان کی لانگ مارچ کا راستہ اس مرتبہ بند نہیں کر سکیں گے۔ تو پوزیشن آف اسٹرینتھ میں تو خان صاحب ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔